اور آدھی دنیا کو بے عمل اور بے ایمان بنا دیا تو اس فکر نے پھر کیا ہوا؟ اپنی منمانی کا فکر جب انسان پھیلاتا ہے اور حلال اور حرام کی تمیز چھوڑ دیتا ہے تو یہ فکر بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ہمیں اس فکر کو اختیار کرنا ہے جس کو قرآن نے پیش کیا ہے کہ جہاں رخصت اللہ نے دے دی قبول کر لو، جہاں رخصت نہیں دی ہم خود سے بناوٹی رخصتیں نہیں پیش کریں گے۔ فسددوا وقاربوا، دین تو آسان ہے، جو بھی سختیوں کی طرف آتا ہے دین اس پہ غالب آ جاتا ہے۔ قربتیں پیدا کرو، کوشش کرتے رہو، واستعینوا بالغدوہ والروحہ وشیء من الدلجہ، صبح کے وقت، زور کے بعد اور رات کے وقت جب بھی تمہیں موقع ملے اللہ کی مدد طلب کرو، اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاؤ، دعا کر لو، اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ، اللہ جل جلال تمہاری اس مدد کی طلب کو پورا فرمائیں۔